کالن دکنی دیتے ٹپس میں خوش آمدید نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں بیل کے بٹن کو دبائیں اس سے یہ ہوگا کہ جو بھی نئی ویڈیو آئے گی اس کا سب سے پہلے نوٹفکیشن آپ کے پاس آئے گا ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں شیئر کیا کریں اور ویڈیو مکمل واچ کیا کریں آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ تتر کالا تتر خریدنا چاہتے ہیں جو نئے شوقین حضرات ہیں تو ان کے لیے کہ تتر کی پہچان کیسے کرنی ہے کہ یہ جنگلی ہے یہ گھر کا رکھا ہوا ہے یا پالا ہوا ہے تو جو لوگ ہوتے ہیں سٹے باز ہوتے ہیں جو تتر رکھتے ہیں یا شکار وغیرہ کرتے ہیں وہ جو نئے شوقین ہوتے ہیں ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہوتا ہے تو ان کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں جنگلی تتر پکڑ کے ان کو دے دیتے ہیں کہتے ہیں یہ بولتا ہے یا ڈر گیا یا جیسے ہو گیا ویسے ہو گیا بھائی جان سب سے پہلے آپ نے دیکھنا ہے کہ جب تتر خریدنا جانا ہے تو آپ نے سندھی تتر لینا ٹھیک ہے اچھی نسل کا لیں اس کا قد بڑا ہو چھوٹے قد والا نہ لیں ٹھیک ہے تو اس کے پاؤں دیکھنے ہیں اس کے پاؤں میں مالٹ رنگ کی اس کی ٹانگیں ہونی چاہیے ٹھیک ہے سفید اس کی ٹانگیں ہوں تو پھر تو بہت اچھی نسل کا ہے ٹھیک ہے پھر اس کا مطلب ہے انہوں نے بچہ رکھا ہوا تھا گھر میں پالا ہے اگر اس کی لال ہے ٹانگیں تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے پکڑا ہے بڑا بڑا ہو کے پکڑا ہے یا چھوٹ ابھی ابھی پکڑا اس کی یہ پہچان ٹھیک ہے آگے آتے ہیں کہ دیکھنا ہے کہ یہ جو تتر ہے کالا یہ کیسی نسل کا ہے بلائی کرے گا یا نہیں کرے گا اس کے لیے جاننے کے لیے ہمیں سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ اس کا جو پاؤں ہے پنجہ وہ خوبصورت ہے یا نہیں ہے اگر اس کا پنجہ چھوٹا پنجہ ہے ٹھیک ہے بلائی زیادہ کرے گا دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اس کا دیکھنا ہے جہاں پہ گانی ہے ٹھیک ہے گانی اس نے ڈالی ہے اس کے اوپر ٹھیک ہے اس کے اوپر گانی کے اوپر دیکھنا سفید بال تو نہیں ہے اگر سفید بال آئے تو وہ پھر بھی زیادہ سفید بال ہیں تو اچھی نسل کا نہیں ہے وہ تتر آپ کا بلائی زیادہ نہیں کرے گا وہ آپ تتر نہ لیں اگر اس کے گردن کے اوپر جہاں سے گردن شروع ہوتی ہے چونچ کے ساتھ سر کے لاسٹ پہ سفید بال نہیں ہیں تو وہ کالے ہیں آپ لے لیں وہ تتر اچھی نسل کا ہوگا ٹھیک ہے اس کی ایک پہچان یہ ہو گئی دوسری اس کی پہچان یہ ہے کہ جو اچھی نسل کا تتر ہوگا وہ اتنا ڈرے گا نہیں ٹھیک ہے تو سندھی تتر آپ نے لینا بعض اوقات ایسے ہی ہوتے ہیں جو نئے شوقین حضرات ہوتے ہیں انہوں کو پتہ نہیں ہوتا سٹے باز جو ہوتے ہیں دو نمبر لوگ جو ہوتے ہیں ان کو جنگلی پکڑ کے دے دیتے ہیں دیسی ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ سندھی ہے اب پہچان تو ہو گئی کہ یہ اچھی نسل کا یا نہیں اب ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ سندھی ہے یا دیسی ہے سندھی جو ہوتا ہے اس کا سینہ جو ہوتا ہے گاٹے سے لے کر ٹھیک ہے ٹانگے تک بالکل کالا ہوگا ٹھیک ہے کالا ہوگا جو دیسی ہوگا اس میں سینے پہ کوئی نہ کوئی سفید بال ہوگا ٹھیک ہے پر ہوگا اس کا یہ بات آپ نے لازمی نوٹ کرنی ہے کہ اس کا جو ہوتا ہے سینے پہ سفید کوئی بھی پر نہ ہو تو جو اس کے ہوتے ہیں پوچھل سے تھوڑا سے آگے اوپر دیکھنا ہے وہ بڑے بڑے ٹھمکے ہوں تو وہ بھی سندھی ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں وہ دیسی ہوتا ہے سندھی اور دیسی اکثر تتروں میں مکس ہو جاتے ہیں پھر بھی بندے کو پہچان کرنی مشکل ہوتی ہے لیکن آپ جب بھی لیں تتر بلا کے لیں اس کو بلائی کرا کے لیں اس کو ان سے پوچھ لیں اس کی مستی کس کی ہے مسی والی مستی والا ٹھیک نہیں ہوتا زیادہ مست بلائی نہیں کرتا ڈرتا رہتا ہے تو جو بھی تتر لیں ڈر باز نہ ہو اچھی نسل کا تتر لیں ہمیشہ تو کسی جاننے پہچانے والے سے